اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. تحفة يا علي علیہ الصلاة والسلام. مومنین کرام، آج 6 محرم 2022، آپ کے سامنے جو منظر ہے یہ روزہ ہے حضرت حور علیہ الصلاة والسلام کا ہے. جناب حور کے روزے پر ہم پہنچے ہیں. یہ آپ اس وقت بیرونی منظر دیکھ رہے ہیں، اور ہمارا قافلہ جو ہے وہ ابھی انٹر ہو رہا ہے. مین انٹرنس جو ہے وہ ابھی تعمیرات کی وجہ سے وہ بھی انڈر کنسٹرکشن ہے. بیک سائڈ سے جو ایریا وہاں سے ہم داخل ہو رہے ہیں. تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، حضرت حور علیہ السلام وہ ہیں، وہ ہستی ہیں جو کہ یزیدی لشکر سے حسینی بن کر حسینی قافلے میں ایک دن پہلے شامل ہوئے، اور مولا امام حسین علیہ السلام نے ان کو دوزخ سے نکال کر جنت کی طرف لے آئے. تو مومنین، امام حسین علیہ السلام نے خصوصی کرم کیا جناب حور علیہ السلام کے اوپر کہ ان کو جنت کی طرف لے آئے. ایک دن پہلے یہ یزیدی لشکر میں تھے، اور اگلے دن یہ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ آ گئے. اور ان کے بیٹے جو ہیں، ان کا نام بھی اکبر تھا. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جب جناب حور کا بیٹا جب میدان کربلا میں گیا، اور میدان کربلا میں وہ جنگ لڑنے میں جب شہید ہوا، تو جناب حور جو ہیں اس اپنے بیٹے کی لاش کو لینے گئے، لیکن امام نے کہا کہ شریعت اجازت نہیں دیتی کہ باپ جو ہے بیٹے کی لاش اٹھائے، وہ میں قربان جاؤں امام حسین علیہ السلام پر. جب اپنا بیٹا اکبر شہید ہوا تو خود اس کو لینے گئے. ہماری جان قربان آپ علیہ السلام پر. مومن، ابھی ہم آپ کو تھوڑی کچھ ہی دیر میں اندر زری مبارک کے لیے آپ کو زیارت کروائیں گے، اور تمام مومنین کے لیے جو اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں یا جو ابھی تک زیارات پہ نہیں آ سکے، ان کے لیے ہماری دعائیں ہیں کہ وہ آئیں اور یہاں پہ آ کر یہاں کی زیارت کر سکیں. مومن کرام، اب ہم آپ کو روزے مبارک کے اندر لیے چلتے ہیں، اور یہاں پر آپ کو زیارت کرواتے ہیں مرکز جناب حور علیہ السلام کی، اور اپنی دعائیں مجھ سے جاتے ہیں. دو ٹھیک ہے.